السلام علیکم ناظرین، میں ہوں عابد حسین اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈسٹرکٹ ڈیف کرکٹ ایسوسی ایشن مظفر گڑھ۔ ناظرین، آج ڈی سی صاحب کے ساتھ ہماری میٹنگ تھی اور ماشاءاللہ بہت اچھی رہ گئی ہے۔ انہوں نے اپنی نیک تمنائیں ہمیں جو ہے نا دی ہیں، دعاؤں کے ساتھ ہمیں رخصت کیا ہے اور انعام سے بھی نوازا ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو دیرگاہ رکھے اور ہماری جتنی بھی ٹیم ہے ان کی حوصلہ افزائی بھی کی ہے۔ نیکسٹ منتھ ہم ایک ٹورنامنٹ کروانے جا رہے ہیں، اس کے لیے بھی انہوں نے اپنی ڈونیشن بھی دی ہے اور اپنے وہاں آنے کا اور ایز اے مہمان خصوصی وہاں شرکت کرنے کا وعدہ بھی کیا ہے۔ تو ہماری نیک تمنا آپ کے ساتھ ہیں۔ آپ جو ہے نا سلائڈ کے اندر دیکھ بھی رہے ہوں گے کہ ہم ڈی سی صاحب کے ساتھ کیسے ملاقات کر رہے ہیں، اور آپ میری یہ ویڈیو انشاءاللہ شیئر بھی کریں گے اور اس ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں گے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔We'll be right back.